مرحبا يا اس طرح سے آئے کہ نقشہ بدل گیا، سارا جہان نور کے سانچے میں ڈھل گیا۔ اس شاہ نازنین کا، اس شاہ نازنین آنا تو دیکھیے، دنیا کائنات کا پاسا پلٹ گیا۔ یہ کہتی تھی گھر گھر لے جا کر قد میرے گھر رسول خدا گئے ہیں۔ معطر معطر ہے ساری فضائیں، خوشی سے یہ جبریل نغمے سنائیں، خوشی سے یہ جبریل نغمے سنائے، وہ شفائے روزے جزا گئے ہیں۔ یہ ظلمت سے کہہ دو کہیں ہر طرف اب اجالے اجالے، کہا جن کو حق نے سراج منیرا، کہا جن کو حق نے سراج منیرا، میرے گھر وہ نور خدا آ گئے ہیں۔ کہیں گے زیارت کا مجدہ سنا کر، خدا کے کرم سے کہیں گے زیارت کا مجدہ سنا کر۔ اٹھو بحر تعظیم نور الحسن اب، اٹھو بحر تعظیم حسن اب، لحد میں رسول خدا آ گئے ہیں۔
بڑے اوج پر ہے میرا بن قد میرے گھر رسول خدا گئے